فرماش رہے اتنا وقت نماز آتا سرکار نہ میرے بھائی چودری کمران کامی جاٹ تلوان شراز صاحب یوکے فقہ ایرانا رحمان کالا راجہ زرین راجہ عثمان سرکار ہم کا بھٹ سرفراز بھرو انہاری چادر مطابق شیر بھائی عثمان جی رمضان جی تو تک ہے ذرا پھر ہے اپنی لال باؤ کرے Thank you.
ایک فرمائش غریب چند صاحب کا شعر بخصوص میرے دلہا بھائی چودھری شاہد کے گئے اور انہوں نے بھائی یعنی چودھری مطابق چودھری خالد صاحب چودھری راشد کے گئے چودھری بھائی کے گئے جی اور چودھری زاہد صاحب چودھری سفید سوہیل صاحب چودھری واجد اور چودھری براہ صاحب انہوں نے چودھری مطابق سرکار کیا Thank you.
چودری رمضان بلال عطا اللہ چودری منصف صاحب بلال چودری قیف شانی یوگی چودری عباد چودری قبیر بلال چودری انس بلال چودری مربان چودری شاہدم بلال چودری عدیم بلال عطا اللہ قور چودری اسماعیل صاحب چودری سہیل چودری طیب چودری عادل اور چودری فیضان صاحب ان اپنا دوستو جاد اور چودری قبیر بھوا مجرد ہوں کمران صاحب اور باقی کوئی دوستو نے نا جلے ہوئے سے لیکن ہو شاید رحمت کی راہ پر رہیں گے تے شیر پرشے نو سرکار نا سرکار نے
ان ابران ایجاد مطابق عمر شہزاد جدو عمر روم نے یاد میں چودری عروم عزیز پور تو چودری کاشف کاکا چودری ناصر عزیز پور چودری عاصم عزیز پور اسد قریشی چندر پڑی قاضی سعد مشتاق چندر پڑی چودری حمزہ عزیز پور چودری نزاکت عزیز پور جو کہ مدثر علی چندر پڑی اور بابر گجر چندر پڑی قدیر قریشی چندر پڑی سعد قریشی جو کہ چودری حسنین اور زین محمد چودری عاطف علی عزیز پور چودری عدیب چودری عقیل چودری نبید چودری کمران اسیر گروپ اور اے شیر بھائی جٹ مرحوم نے یاد ہے چودری سجاد یو کے چودری نزاکت چاکو یو کے انہوں نے چاد انہوں مرحوم یاد بھائی جٹ اور آمبر شہر یار جنجوا انہوں نے یاد ہے سائیں کل بیاد کیا نیسا پانے کے جڑا جمعہ اس مرنا ضرورا اور کمیر جان صاحب چودری کمران جان اور چودری نبیل اور چودری کمیر گجر کو گجرا کو مرنا ہر بندے یاد ہوتا ہو لیکن سائیں کل بیاد کیا نیسا پانے کے میں مویا مرنا تک دینے تھی آیا لیکن جس دینے میں مرسا لیکن یہ ڈارا پانے پر چاہ تھی آئی کوئی نہیں روزی پڑھ اگر پانے یار بیٹی ایسا تو اس نے کر ہے بھی ایسا نہیں کیڑا تھے منزی اور میت نہ وارث کون بنتی پھر سوس کہ شیر میرے بھائی راجہ قمر اسلام پر ہم نے یاد ہی کیا اور اس بڑے بڑے پیارے انداز پڑھیا گیا اور معروم مغفور راجہ ابراہیم صاحب اس دنیا فانی کر کر کے مسارے یاد ہی کیا سرکار نے بھی چودری وقار آف
بلاورا يوكي شادري شاد آنكا شادري لياقت آنكا شادري شابت يوكي مرزا دبران عمر انہاں نے شادري وقار اکرام پروانا ہمسارے اپراد افتاد افتیجان سی سرکارا نے چودھری احسان گجر چودھری
بابر جان اور چودری لیاقت گجر چودری زہیر گجر آصف گجر ان امران جان نے بتاوا پردیسیاں نے یاد ایک شیر سرکار نے سب کچھ روڈی بیٹھا
آخر ہویا گیا تلے کمیا رہا سردار رہ گیا تلے کمیا رہا گیا کہ اپنا قرضہ ایسا نہیں لینا بابو چاڑو پکڑو تو شہر گجرات دیا گلیاں صاف کرو تا تو سر تو لے سی اے شہزادہ سا لیکن بابو دیا گلیاں صاف دی تو چاڑو ٹوکری پکڑ کے بسم اللہ اونے پوجنا دے سب بازار وچ لیکن جلے بولے ماں دولت کیا تھا تے سونی نو دی دار ہون آیا لیکن جلے کنیاں دی ڈوٹی لگی تے پھر سونی نظر نہیں آئی دوستو کافی ٹائم گزر گیا لایا پتا تے ایک دن میں بار شہر گجرات دی گلیاں تے صاف کرنا رمضان دی ابو سونی دے سیاں تک گیا تے جو ہی سونی تے نظر پئی تو میں بات ایک فریاد پیش کی تھی سونی کی تکینا سونے مکھڑے والی سونے
يا
خان.